अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों के कुछ सवालों के जवाब भी देना चाहती हूँ और साथ साथ कुछ मुशाहिदात भी शेयर करना चाहती हूँ जो कि उसी सवालों से रिलेटेड है। तो पहले तो चलते हैं कुछ सवालों की तरफ। एक बहन ने तकरीबन कोई 4 से 5 सवाल किए हैं, बल्कि 4 सवाल हैं और मैं चाहती हूँ कि मैं उनका एक एक करके जवाब दूँ। तो ये कहती हैं, पहला सवाल, क्या दरूद इब्राहिमी पढ़ने से इंसान फिर से खूबसूरत और हेल्दी हो जाता है, ख़ास तौर पे जो खूबसूरती जादू की वजह से ख़त्म हो गई हो? देखें, सिंपल सी बात है, अगर जादू का तौर हो जाएगा तो वैसे ही इंसान की वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। जैसे बीमारी, जब जादू होता है तो पैसे की तंगी होती है, माली हालात में तंगी होती है, तो वो सब चीज़ें जब ख़त्म हो जाती हैं तो अल्लाह ताला का करम हो जाता है और बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ बेहतरीन तरीके से वापस आती है। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि जो चीज़ जादू की वजह से ख़त्म हो रही हो वापस ना आए? और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ मैं आपको एक बहन का वाक़या सुनाती हूँ जो कहती थी कि उनके ऊपर जिन्नात का मसला था और बहुत सारे मामलात थे जिनकी वजह से वो परेशान थी, और कहती हैं कि जैसे ही उन्होंने दरूद इब्राहिमी का विर्द किया, अल्लाह सुब्हान ताला ने ना सिर्फ उनके हर काम सवारे बल्कि उनकी खूबसूरती भी लौटाई और उनको जो मोटापा आ चुका था वो भी अल्लाह ताला ने ख़त्म किया। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि आज की वीडियो में मैं सारे के सारे जितने भी आप लोगों को वाक़यात बेसिकली बताऊंगी वो क्वेश्चंस के रिलेटेड होंगे। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि आज वाक़यात भी हम सुनेंगे और सवालों के जवाब जो बहुत सारे लोगों के सेम होते हैं वो भी हो जाएंगे। अच्छा, एक और सवाल इनका ये है, दरूद पाक पढ़ने वाले को मीडिया कितना देखना चाहिए और किस हद तक, और क्या चीज़ें नहीं देखनी चाहिए, लाइक ड्रामा वगैरह? देखें, सबसे पहली बात यहाँ पर ये हम शेयर करेंगे कि इंसान की ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है, पहले तो उसको देखा जाए। यहाँ तो दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले जो लोग हैं उनकी जो पास्ट लाइफ थी वो ऐसे ऐसे ख़तरनाक वेस के अंदर उनकी लाइफ थी जहाँ पर वो फहाश कंटेंट देखते थे, यानी फहाशी वाली चीज़ें देखते थे, और उसके बावजूद अल्लाह सुब्हान ताला ने जब उन्हें दरूद इब्राहिमी की तरफ लगाया तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो फहाशी क्या छोड़ें, ये जो नॉर्मल ड्रामे, और हम लोग उनको नॉर्मल ले गए, हालांकि इसमें कुछ भी नॉर्मल नहीं है, ये सारी चीज़ें उस इंसान ने छोड़ दी हुई हैं। तो ये बातें बताने का मकसद ये है कि ऑब्वियसली जो चीज़ अल्लाह ने मना की, अगर हम ड्रामों की बात करें तो ड्रामों में आते हैं नामहरम, और यहाँ पर ये बात अंडरस्टैंड करें कि जब हम लोग ड्रामे देखते हैं तो उसके अंदर जितने भी आदमी आ रहे होते हैं, औरतों की चलो खैर होती है क्योंकि औरत औरत को देख सकती है, हाँ अलबत्ता वो औरतें जो बाकी मर्द हजरात देख रहे हैं उनके लिए नामहरम हो जाती है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को एक दफ़ा रोका था, जिसमें हुआ कुछ यूँ था कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा एक बंदे को देख रही थी जो कि ब्लाइंड था, यानी उसकी आईसाइट नहीं थी, वो अंधा था। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जब वो देख रही थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनको कहा कि वो नामहरम है उसको मत देखो, तो उन्होंने कहा कि वो ब्लाइंड है, वो मुझे नहीं देख सकता। तो उन्होंने कहा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आप तो उनको देख रही हो ना। यहाँ पे ये बात अंडरस्टैंड करने की है कि हम तो इस्लाम के अकॉर्डिंग ज़िंदगी प्रॉपर जी ही नहीं रहे। हाँ, मजबूरी समथिंग एल्स, जैसे आप बाहर गए, एक नज़र किसी पे पड़ गई और आपने उधर मुंह कर लिया, वो एक अलग चीज़ है, इतना हमारा दीन सख्त नहीं है। लेकिन यहाँ ये बात अंडरस्टैंड करें कि जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं ना तो वो चीज़ें जो आपसे छोड़ी नहीं जा रही होती, मैं जानती हूँ आपने जो ये सवाल किया है, आपको ये मसला है, किसी और को अगर है, तो होता क्या है कि ये चीज़ें छोड़ी नहीं जाती, ये चीज़ें देख रहा होता है बंदा, बहुत ज़्यादा इसमें इंडल्ज हुआ होता है, बहुत ज़्यादा उसको, इवन आप जब इंसान वो मूवीज़ वगैरह छोड़ता है तो फिर क्या होता है कि उसको ड्रामे जो हैं वो बताए जाते हैं कि ये देखो ये कितने अच्छे चल रहे हैं, वो कितने अच्छे चल रहे हैं। फिर जब वो भी छोड़ता है तो अल्लाह ताला उन सब चीज़ों को रिप्लेस कर देते हैं बहुत ही हसीन चीज़ से। यहाँ पे एक और वाक़ये की तरफ आते हैं। एक बहन कहती हैं कि उनके साथ ये मामला हुआ कि बहुत शौक़ से वो ड्रामे देखा करती थी जो फैंटेसी से रिलेटेड होते थे, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता था। तो वो कहती हैं कि ये ड्रामे देखने से इनको होता ये था कि दुनिया की टेंशनों से इनको लगता था कि ये आज़ाद हो गई हैं, तो इस वजह से ये हमेशा उन ड्रामों को प्रेफर करती थी, देखती थी। उनको देखकर इनको इतना सुकून मिलता था कि ये खाना भी भूल जाती थी, जिसकी वजह से ऑटोमेटिकली वेट लॉस भी होने लग गया था। ना सिर्फ ये कहती हैं, मेरी शुरुआत दरूद पाक की ऐसे हुई कि मैंने एक ड्रामा, कोरियन ड्रामास थे जो बहुत ज़्यादा एडिक्ट कर जाते हैं हमारी बच्चियों को, और अल्लाह माफ़ करे ऐसा उनको फैंटेसी दिखाते हैं कि वो बच्चियां रियल लाइफ में भी वही एक्सपेक्ट करने लग जाती हैं, हालांकि रियल लाइफ इससे बहुत परे है। इवन वो लोग जो कि ये ड्रामा प्ले कर रहे हैं उनकी लाइफ भी ऐसी नहीं है, तो बिल्कुल फैंटेसी दिखाना लड़कियों को। खैर, अब वाक़ये की तरफ ये था कि वो बहन कहती है मेरे साथ ये मामला हुआ
کہ جب وہ ان چیزوں میں تھیں تو کہتی ہیں میں نے ہاتھ میں کاؤنٹر لے لیا. اب یہاں پہ بتانے کا مقصد یہ بالکل نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو فالو کریں, ہم صرف جرنی شیئر کریں کہ لوگ کن کن حالات سے نکل کے اللہ تعالیٰ ان کو راہ راست پر لاتے ہیں, اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہوتا ہے. تو وہ کہتی ہے کہ میں نے کاؤنٹر پکڑ لیا اور ساتھ ساتھ میں درود پاک چھوٹے والا پڑھی جا رہی تھی, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو کہتی ہیں ابھی میں پڑھی جا رہی ہوں درود پاک, اور پھر ہوا کچھ یوں کہ اس دن مجھے کچھ دنوں کے بعد خیال آیا کہ میں یہ کیا کر رہی ہوں. یعنی کہتی ہے میکسیمم 1 یا 2 دن گزرے ہوں گے جب کاؤنٹر میرے ہاتھ آیا اور ساتھ میں ڈرامہ دیکھ رہی تھی. کہتی ہے اس کے بعد میں نے اپنی زندگی میں تہیہ کیا کہ میں آج کے بعد کبھی بھی زندگی میں کورین ڈرامے نہیں دیکھوں گی. اور اس کے اندر کہتی ہے میکسیمم مجھے یاد ہوتا ہے کہ 1 دن بھی پورا نہیں ہوا ہوگا. تو یہاں بتانے کی بات یہ ہے کہ اب وہ ماشاءاللہ جو بہن ہے انہوں نے فلمیں چھوڑ دی ہیں, ڈرامے چھوڑ دیے ہیں, اور انسٹاگرام وغیرہ بھی جو وہ استعمال کرتی ہیں تو اپنے بزنس کے لیے کرتی ہیں, اور وہاں پہ بھی اگر کوئی تصویر آ جائے تو اس کو کوشش کرتی ہیں کہ نہ دیکھیں. یعنی کہ فلمیں, گانے, ہر چیز سے ہی وہ دور ہو گئیں. تو آہستہ آہستہ یہ جرنی ہوتی ہے, آپ نے بس درود پاک نہیں چھوڑنا, درود ابراہیمی نہیں چھوڑنا. اور ماشاءاللہ سے وہ بہن کہتی ہے کہ وہ جو چھوٹا درود پاک وہ پڑھ رہی تھی وہ بھی میکسیمم انہوں نے مشکل سے 1 سے 2 مہینہ پڑھا. اس کے بعد ان کی جرنی تھوڑی سی بیچ میں گیپ آئی, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں درود ابراہیمی کی طرف لگا دیا, اور ماشاءاللہ ان کا وہ سلسلہ ابھی تک جاری و ساری ہے. تو یہاں سے یہ بات انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ لوگوں نے درود پاک نہیں چھوڑنا, یہ عادتیں خود ہی چھٹ جائیں گی. اور بے شک حقیقت کی بات یہ ہے کہ انسان کو گلٹ ہونے لگ جاتا ہے ساتھ ساتھ, تو آپ نے اپنے آپ کو تعداد آہستہ آہستہ کم کر دینی ہے. جیسے کہ فرض کریں اگر آپ موویز دیکھتی ہیں یا آپ کوئی ڈرامے بھی دیکھ رہی ہیں تو مووی کی ایک ٹائپ چھوڑ دیں کہ نہیں میں نے یہ نہیں دیکھنی, اور پھر آہستہ آہستہ یہ چیز خود ہی ختم ہوتی جائے گی. دیکھیں جب چیز آپ کوئی اللہ کے لیے چھوڑتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اس کے سے بہتر نوازتے ہیں آپ کو. تو بہتر نوازنے والی چیز کیا ہوگی؟ اگر آپ اللہ کے لیے ڈرامے چھوڑیں گے, گانے چھوڑیں گے, کچھ بھی اللہ کے لیے چھوڑیں گے تو اللہ پاک آپ کو اس سے بہترین چیز عطا کریں گے. ایسی چیز سے کرنے میں آپ کو خوشی بھی ہوگی, آپ کو اچھا بھی لگے گا, اور وہ اللہ تعالیٰ کے اکارڈنگ بھی ہوگی. ہمارے دین میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پابندیاں عائد نہیں کی, اور وہ پابندیاں جو کی بھی عائد ہیں وہ بھی ہمارے لیے ہیں. تو اسی لیے آپ لوگ پلیز آہستہ آہستہ ہر چیز ہوگی, اس لیے پریشان نہیں ہونا. ہاں جو چیز نہیں چھوڑنی وہ ہے درود ابراہیمی. اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. کہتے ہیں کہ اگر نائف سے کوئی چیز کاٹو تو اس ٹائم درود پاک نہیں پڑھنا چاہیے, کیا یہ صحیح ہے؟ مجھے پہلے بھی یہ سوال آیا تھا اور میں نے جواب اس کا کچھ یوں دیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے مجھے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یاد کرو, ہر حال میں یاد کرو. صرف اس میں بیت الخلاء جو ہے یہ ایک پارٹ نکلا ہوا ہے, ٹھیک ہے, کہ اور وہ اس میں بھی جانے سے پہلے آپ دعا پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بتانے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سب حالات پتہ ہیں کہ ایک گھر میں جو عورت کام کرتی ہے اس کو کبھی سبزیاں کاٹنی پڑ جائیں گی, کبھی کوئی گھر کے لیے کام کرنا پڑ جائے, کبھی اپنے کھانے کے لیے کچھ کرنا پڑ جائے, کبھی سلائی کڑھائی کرنی پڑ جائے گی. اب ایک عورت سلائی کڑھائی کر رہی ہے, سوٹ کٹ کر رہی ہے, فرض کریں, اول تو یہ ٹرینڈ بہت کم ہو چکا ہے لیکن بہت سارے لوگ ابھی بھی اس طرف واپس آ رہے ہیں. تو کیا وہ سوٹ کٹ دے سینے میں تو کم از کم بہت ہی کوئی سپر فاسٹ ہو تو 1 سے 1.5 گھنٹہ تو کہیں نہیں گیا, تو 1-1.5 گھنٹہ آپ درود پاک ہی نہ پڑھیں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ایک اور چیز, اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کچھ گھروں میں سبزیاں لا کے کاٹی جاتی ہیں. میرے اکارڈنگ اس سے بڑی ایک مشق ہے ہی کوئی نہیں بہترین درود پاک پڑھنے والے شخص کے لیے کہ ساتھ اس نے ویڈیو لگا لی ہے, سبزی بن رہی ہے, ساتھ ساتھ درود پاک پڑھی جا رہی ہیں. ٹائم بھی یوں گزرے, گھنٹوں بیٹھ کے لوگ سبزیاں بناتے ہیں. آج کل تو سردیوں کا موسم آ گیا, لوگ ویسے ساگ کاٹتے ہیں, کہاں کہاں بات چلی جاتی ہے. تو یہ بات ایک تو ہم نے یہ بتا دی. دوسرا اس کا میں اس طرح جواب دوں گی کہ ایک بندہ تھا جو کہ جس کا واقعہ تھوڑا سا مختصر بس یہ کروں گی کہ اس وقت میں خانہ کعبہ کے اندر جا کے نفل پڑھنے کی اجازت ہوتی تھی. تو وہ اپنی والدہ کو جب اندر لے کے گیا تو ان کی والدہ کی وہاں طبیعت خراب ہوگی. تو اب وہ بیچارہ کہے کہ اگر میری والدہ کی بھی یہاں طبیعت خراب ہوگی, باہر لے کے نکلوں, کتنی شرمندگی ہوگی کہ خانہ کعبہ سے اس حالت میں میری والدہ باہر نکل رہی ہیں. دعا کی تو ان کے سامنے ایک بندہ آیا, سبحان اللہ, ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور انہوں نے ان کی والدہ کی پیٹ کی طرف اشارہ کر کے کچھ پڑھا اور پھر الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گئی. تو اس بندے نے جلدی سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. تو وہاں پر انہوں نے کہا مجھے نصیحت فرمائیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک قدم نہ بڑھانا بلکہ درود پاک پڑھ لینا, اپنا قدم نہ اٹھانا جب تک درود پاک نہ پڑھو, یعنی ہر قدم پہ درود پاک پڑھنا ہے تم نے. تو یہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ ہر قدم کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ ایک پاؤں اٹھائی جا رہے ہیں, صرف اس میں نہیں کہا, مطلب انڈائریکٹلی ان کا یہ مطلب تھا کہ آپ نے کچھ بھی آپ کر رہے ہیں آپ نے درود ابراہیمی درود پاک پڑھتے رہنا. انہوں نے ویسے درود ابراہیمی کا نام نہیں لیا تھا, انہوں نے بس درود پاک کا کہا تھا جتنا ہمیں بڑوں نے بتایا ہے. تو یہاں یہ بات انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ کام جو ہے ہمارا
सीज़र से कट करना कुछ, या फिर नाइफ से कट करना, ये चीज़ें इसी में आती हैं ना, ठीक है। तो आप अंडरस्टैंड, कुछ छोटी बच्चियाँ होती हैं जिनको फ्राइज़ बनाने का बहुत शौक़ होता है, तो अगर उनको भी दरूद पाक पढ़ने की आदत है, अब देखिए शैतान ने आपको हर तरह का मौका बताना है कि यहाँ ना पढ़ो दरूद, वहाँ ना पढ़ो दरूद, आपने पढ़ना है सवाए बैतुल खला के, या जब खुदा न ख्वास्ता आपके कपड़ों पे कोई निजासत लग जाए, आप जल्दी से उसको पाक साफ़ करें और अल्लाह से मदद मांगें। तो हर हाल में सवाए बैतुल खला के आप दरूद पाक पढ़ सकती हैं। और लास्ट सवाल ये है, और अगर दरूद पाक पढ़ने वाले को कोई बीमारी या मसला हो तो उसका हल उससे किसी ना किसी तरह जहन में आ जाता है कि अगर हम ये चीज़ यूज़ करें या ये बीमारी दूर हो जाएगी। देखें अब यहाँ आपने थोड़ा सा ना चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना है, यानी कि थोड़ा सा ना आपने चीज़ों को अलग अलग रखना है। होता क्या है कि हमारे दीन में है कि जो इंसान के इख्तियार में है ना, वो उसने पहले करना है, और उससे भी पहले उसने जो भी काम वो करने लगा है उससे पहले उसने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। यहाँ पे बात अंडरस्टैंड होगी। अब आप देखें कि कुछ ख्यालात जो हैं वो शैतान की तरफ से भी होते हैं, ठीक है। अब एक बंदा बीमार है, खुदा न ख्वास्ता हम यहाँ पे एक बात ले लेते हैं कि एक बंदा, उसको फ्लू है, और एक बंदा है खुदा न ख्वास्ता जिसके अंदर कैंसर के सिम्टम्स हैं, उसको पता नहीं कि उसको कैंसर है। दो लोग हो गए। एक बंदा जिसको फ्लू और खांसी है, उसने कहा अच्छा मैं डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहती या चाहता, तो उसने घर में मौजूद जैसे शहद के अंदर शिफा है, फिर और देसी टोटकों में शिफा है, वो सब कर लिया। घर में कोई दवाई पड़ी है वो खा ली, इन सब चीज़ों से फ़ायदा हो गया, ठीक है, हो गया। लेकिन फिर भी वो ठीक नहीं हो रहा तो उसको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। अपने ही दिल में ख़्याल ला के अच्छा इस चीज़ को ऐसे कर लूँ वैसे कर लूँ, फिर साथ में हिफाजती दुआएं हैं, कुल हैं, ये चीज़ें भी इंसान की बहुत मदद करती हैं। अब आते हैं दूसरे बंदे की तरफ। दूसरे बंदे के अंदर सिम्टम्स हैं कैंसर के, और वो घर में टोटके करी जा रहा है, ठीक है कुछ टाइम तक कर लो, उसके बाद जब वो चीज़ नहीं हेल्प आउट कर रही तो प्लीज़ आप फिर डॉक्टर पर जाएँ। और यहाँ पे एक और चीज़ ये आ जाती है कि एक ऐसा इंसान जिसके पास पैसे हैं डॉक्टर के जाने के, एक ऐसा है जिसके पास नहीं है पैसे। तो जिसके पास पैसे हैं डॉक्टर के जाने के वो तो चला जाएगा, लेकिन जिसके पास नहीं है वो भी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जो घर में चीज़ें हैं दरूद पाक पढ़े, अपने जो है वो घर में जिस भी हिसाब से, और दो अल्लाह ताला वसीले बना देते हैं, अल्लाह ताला बहुत रहीम व करीम है। तो वो दरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों को तो वैसे ही नहीं छोड़ा जाता किसी भी की भी रहमो करम पे, उनके ऊपर तो करम ही इतना होता है। लेकिन यहाँ बात हम एक आम इंसान की कर रहे हैं, जो आम इंसान हम सब आम है, लेकिन ये बस इतना डिफरेंस ले लिया कि वो दरूद पाक नहीं पढ़ा, ठीक है। तो उस इंसान के साथ क्या है कि उसने हर वो चीज़ कर ली, तो फिर जब उसके इख्तियार में कुछ नहीं हो रहा तो वो अल्लाह ताला से बैठ के दुआ करे। फिर ऑब्वियस सी बात है उसे दरूद पाक पढ़ना चाहिए। और दरूद इब्राहिमी से तो बड़ी बड़ी बीमारियों की शफा हुई है। इसमें कैंसर वाली बहन का भी एक वाक़या था, जिनको कैंसर हो गया था, तो माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने वो क्योर करवा दिया उनका, वो दवाइयाँ भी खा रही थी। एक मैं आपके सवाल का जवाब इस तरह कुछ दूँगी कि जैसे मैंने हमेशा कहा कि कुछ लोग कहते हैं जी हमारे दिमाग में ख्वाब में ये आया कि ये दरूद पढ़ लो। मैं आप सबको यही कहूँगी पहले तो आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, और उसके बावजूद अगर आप कोई और दरूद पाक पढ़ना चाह रहे हैं अल्लाह ताला से मदद मांगें। और सेकंड ये कि पहले दरूद इब्राहिमी ख़त्म करें फिर वो दरूद पढ़ें। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जब आपने दरूद पाक पढ़ लिया उसके बाद ख्वाब में आपको जब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नहीं हो रही और आपको बताया नहीं जा रहा, जैसे हमारी पेशावर वाली बहन है हुमैरा जी, उनको जैसे बताया जाता है कि आप ख्वाब में उनको बताया गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद आके कि ये अमल करो या ये दरूद पढ़ो, तो उन्होंने वो पढ़ा, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूप में शैतान कभी नहीं आ सकता, ठीक है। तो वहाँ पे आप वो अमल करें, आंखें बंद करके करें, फिर आप दरूद इब्राहिमी भी छोड़ दें, क्योंकि जो अमल उन्होंने आपको बताया आप वो करें फिर, ठीक है। लेकिन जब तक कोई, इवन कहते हैं कि शैतान जो है ना मरते वक्त एक बुज़ुर्ग के रूप में भी आता है इंसानों के पास, और उसको कहते हैं कि साहिद इख्तियार कर लो, अस्तग़फिरुल्लाह, तो तुम्हें इस तकलीफ़ से निकाल दूंगा। तो जो ईमान वाले होते हैं अल्लाह उन्हें बचा लेता, तभी तो हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमारी मदद करें और हमें नेक लोगों के साथ उठाना, हमारा इंजाम खैर हो। तो यहाँ बताने की बात यह है कि ऐसे वो तमाम काम जिनकी लॉजिक नहीं बन रही आपने उनको फॉलो नहीं करना। और यहाँ आपके सवाल का मैं कुछ इस रुख से भी जवाब देती हूँ। कुछ टाइम था पहले जब मैं ऐसे सोचती थी कि मैं जायनमाज़ बैठी थी और मैं ऐसे कहती हूँ कि ये बहुत पहले की बात है, मेरे टीनेजर्स के जब ईयर्स थे उनमें बात है, कि मैं क्या करती थी कि मैं बैठी हूँ ना जायनमाज़ पे, तो मैं कहती थी अच्छा अगर अभी मेरी अम्मी यहाँ से गुजर गई ना, इसका मतलब मुझे अल्लाह ताला ये दे देंगे। तो ये इस किस्म के ऐसे ही ख़यालात, लेकिन वो कभी तुक्के से सच भी हो जाते थे, कभी नहीं होते थे। तो वहाँ पे मुझे फिर किसी मेरी जानने वाली थी, उन्होंने कहा कि इन चीज़ों पे बिलीव मत करें, ये चीज़ें जो हैं ये आप कोई अल्लाह का फ़ैसला तो नहीं है। अगर आपने इस तरह करना है कि अच्छा ऐसे होता है ऐसे हो जाएगा, तो आप इस्तिखारे का अमल करें, ठीक है। ये चीज़ें हैं, तो लॉजिक वाली चीज़ें आपने सारी फॉलो करनी है। दरूद इब्राहिमी जो लोग पढ़ते हैं, अब हाँ
تیسری بات بڑی امپورٹنٹ جو میں کرنا چاہتی ہوں وہ یہ، جیسے میں ہمیشہ اپنی ویڈیوز میں کہتی ہوں کہ جو لوگ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں نا، ان کو فوراً کسی انسان کے بارے میں ہنٹ ملنا شروع ہو جاتی ہے، کسی ان کی چھٹی حس بہت تیز ہو جاتی ہے، یہ چیز ضرور ہوتی ہے، لیکن اس کے پیچھے بھی لاجک سوچا کریں۔ جیسے کہ ایک بہن ہے، اب وہ ایسے کھڑی ہوئی ہیں، کوئی کام کر رہی ہیں، ایک دم سے وہ درود ابراہیمی بھی اپنا کمپلیٹ کری، ایک دم سے ان کو برے برے خیالات آنے لگے، تو درود ابراہیمی پڑھنے سے تو اچھائی کی طرف بندہ جاتا ہے، برے خیالات کہاں سے آنے لگے؟ پھر اس کا مطلب وہ شیطان کی طرف سے۔ پھر کوئی انسان سامنے کھڑا ہے، وہ کوئی نیکی کا کام کر رہا ہے، تو آپ کے دل میں خیال آ رہا ہے یہ نہیں یہ انسان تو اچھا نہیں ہے، تو دکھاوا کر رہا ہے، تو یہاں پہ آپ کو کیا لگے وہ دکھاوا کر رہا ہے، آپ کر لیں دیں اس کو دکھاوا، جب تک وہ آپ کو ڈسٹرب نہیں کر رہا تو ٹھیک ہے، کر لیں دیں اس انسان کو اچھائی جو وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس میں ہمارا عمل دخل نہیں ہے، بھی شیطان کی طرف سے پھر خیال ہے کہ اگلے کو جج کرو۔ یہاں پہ اگر ہو کہ آپ کا کسی کے ساتھ میل ملاپ ہو، جیسے ایک بہن تھی وہ پروفیشنلی کہیں کام کرتی تھی، تو ایک وہاں پر ایک سر ہوا کرتے تھے، تو وہ کہتی ہیں کہ وہاں میرے دل میں ایسے آیا کہ یہ آدمی جو ہے نا، یہ بہت ہی زیادہ مطلب وقت جب آئے گا نا تو یہ اپنے پھر جائے گا، بالکل مکر جائے گا یعنی۔ اور پھر وہ کہتی ہیں ایسے ایسے ٹائم بھی آئے، اب یہ تھا کہ ان کے دماغ میں بات تو آئی، لیکن انہوں نے اس ٹائم ان سے بدتمیزی تو کرنا نہیں شروع کر دی نا، انہوں نے اپنے دماغ کی سوچ کو اپنے دماغ میں رکھا، اور پھر جب وقت نے ان کو اصل میں وہ سارے ثبوت دکھائے، کیونکہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کی جب چھٹی حس تیز ہوتی ہے تو اس کو پھر بعد میں ایکسپیریمنٹل وے میں بھی دکھایا جاتا ہے کسی اور کے تھرو کہ دیکھو یہ چیز کر رہا ہے وہ انسان۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اگر کوئی بھی خیال ہے، جیسے یہ خیال آ گیا کہ فلاں انسان کی یہ نیچر ہے، آپ اس سے بچ کے رہیں، لیکن اس کے ساتھ برا نہ کرنا شروع کر دیں، یہ ڈفرینس ہے نا، ٹھیک ہے۔ اور درود ابراہیمی پڑھنے والوں کے ساتھ تو یہ معاملہ بھی ہوتا ہے کہ وہ برے لوگوں کے ساتھ بھی برا نہیں کرتے، لیکن اپنا ایک ڈسٹنس مینٹین کر کے رکھتے ہیں، اپنا ایک ڈسٹنس رکھتے ہیں۔ تو آپ کی سوچ کو میں نے اس لحاظ سے بھی جواب دے دیا کہ اپنی، پھر سب سے بڑی چیز، خوابوں میں بہت سی چیزیں دکھائی جاتی ہیں، تو خوابوں میں بھی جو دکھائی جاتی ہیں، اگر کسی کا بارے میں آپ کو دکھایا گیا کہ کسی نے آپ پہ جادو کیا، اب آپ اگلے دن اس کا دروازہ پیٹنا شروع کر دیں گھر جا کے اور کہیں جی تم نے جادو کیا، چلو نکلاؤ تمہیں میں ماروں یا کچھ بھی کروں، وہ تو انسان مکر جائے گا آپ کے منہ پہ، اور آپ کو لوگ پاگل کہیں گے۔ آپ ہائی کورٹ جا کے کہیں جی فلاں بندے نے میرے پہ جادو کیا ہے، جب تک کوئی فزیکل سند نہیں ہے کوئی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، ایون آپ خدا نخواستہ کسی قبر سے بھی پتلا نکال کے لا دیں گے نا تو بھی لوگ اس بات پہ یقین نہیں کریں گے۔ کوئی ویڈیو بھی دکھا دیں گے نا کہ اس انسان کی کہ یہ شخص جو ہے قبر میں کچھ دبا رہا ہے میرے نام کا، استغفر اللہ، تو آپ وہاں پہ بھی جو کورٹ ہوگا وہ اس کو پراپر طریقے سے ایک دم بلیو نہیں کرے گا، کیونکہ کورٹ مانگتا ہے لاجیکل ثبوت۔ نو ڈاؤٹ جادو برحق ہے، لیکن لوگ پھر بھی اس چیز کو الزام کی بنیاد پہ کسی کو سزا نہیں دیتے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سمپلی درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور میں نے بیسیکلی آپ کو نا کوئی 3 سے 4 سینیریوز بتائے آپ کے سوال کے، کیونکہ مجھے تھوڑا سا سمجھ آ بھی رہا تھا، تھوڑا سا یہ تھا کہ میں ہر سینیریو کے حساب سے کہ کبھی جب ہمیں دماغ میں خیال آ جائے کسی بات کے بارے میں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے کہ اگلے کا نقصان نہ ہو۔ فار ایگزامپل ایک اور بھی ہم واقعہ لے لیتے ہیں کہ ایک بہن ہے، وہ کہیں پر گئی ہیں اور فرض کریں اپنے کسی بچوں کے اسکول گئی ہیں، اور وہاں جانے کے بعد انہیں ایسے لگا ہے کہ یہاں پر کچھ برا ہونے والا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس ٹائم ان کے بچے کو بھی چھٹی نہیں ہوئی اور وہ اس کو لے جانے کے لیے بات کرتی ہیں کہ چلو، ان کو لگ رہا ہے کہ یہاں کچھ برا ہونے والا ہے ان کے ساتھ، تو وہ فوراً سے جو بھی پرنسپل ہیں ان سے بات کرتی ہیں، لیکن پرنسپل کہتی ہیں نہیں ابھی نہیں آ سکتے۔ اب کیا ہوا، ان کے اختیار سے باہر چلے گی بات، ٹھیک ہے، کوئی ویٹ کروانا پڑ گیا یا کچھ بھی، جتنا ہمارے اختیار میں ہے نا ہم نے وہ درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے اس کو فالو کرنا ہے بس۔ اس کے بیونڈ جو ہوگی نا چیز جو ہمارے اختیار میں نہیں، جیسے ان بہن کے اختیار میں اب نہیں ہے کہ وہ بچے ان کے نہیں آ پا رہے اسکول سے باہر، تو لیکن یہ پریشان بھی ہے کہ نہیں کچھ برا ہونے والا ہے، تو پھر وہ کانسٹنٹلی درود ابراہیمی ریسائٹ کریں، اور پھر وہ یہ دیکھیں گی کہ آٹومیٹکلی ان کے بچے بھی جلدی آ جائیں گے، اور وہاں سے وہ چلی جائیں گی تو بعد میں کبھی ان کو پتہ لگے گا کہ اسکول میں کوئی مسئلہ ہو گیا تھا۔ تو وہاں یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کی ہے کہ ہم نے اپنے اختیار میں لاجک والے، اب یہ تو نہیں کہ پرنسپل سے لڑنا شروع کر دیں کہ نہیں یہاں کچھ برا ہونے والے میرے ساتھ، بچوں کو لاؤ میرے، ایسا تو نہیں کیا جا سکتا نا۔ اپنی کوشش کریں، بار بار ریکویسٹ کریں پرنسپل کو، وہ چیز ٹھیک ہے، لیکن ہمیں کوئی اللاجیکل حرکت نہیں کرنی جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو۔ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو۔ بتانے کی بات یہ ہے جو بھی خیال آپ کے مائنڈ میں آ رہا ہے، اب یہ خیال آ جائے اچھا اگر میں اپنی بہن کے ساتھ یہ کام کر دوں گی نا، اس کی کوئی چیز اٹھا لوں گی یا کر دوں گی تو پھر میرا کام ہو جائے گا، تو اس میں تو آلریڈی شر آ گیا۔ تو اپنے مائنڈ میں یہ چیز ایڈ کریں کہ کون سی چیز جو آپ کر رہی ہیں آپ کے اختیار میں صحیح ہے وہ کر لیں۔ شر پسند والا کوئی بھی خیال آئے، شر پھیلانے والا، شر کرنے والا، لڑائی جھگڑے والا جو اللہ کو نہیں پسند، پہلا سوال کریں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے؟ اگر جواب آئے ہاں ٹھیک ہے تو اس کے بعد اس کے اندر جو آپ کے اختیار میں ہے کسی کو ہرٹ کرے بغیر وہ کر لیں، ٹھیک ہے۔
یہ سارا سینیریو ہے، ان چیزوں کو فالو کرنا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، میں نے ایسے بہت سارے واقعات سنے ہیں جہاں پہ کچھ بہنوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی، اتنا وہ کنفیوز ہوتی ہیں، ان کو خواب دکھائے جا رہے ہوتے ہیں پھر بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کون ہمارا دشمن ہے، کلیئر شکلیں دکھائی جا رہی ہوتی ہیں خوابوں کی، پھر بھی بیچاروں کو سمجھ نہیں آتی۔ ان بیچاریوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، بیچاریاں نہیں بلکہ ان کو لکی کہنا چاہیے، کیونکہ وہ درود ابراہیمی کانسٹنٹلی پڑھتی رہتی ہیں اور اللہ تعالیٰ انہیں بچا لیتے ہیں، اور ایٹ دین ان کو معاملہ بھی سمجھ میں آ جاتا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے والے شخص کو اللہ تعالیٰ علم و دانش عطا کرتے ہیں، لیکن لاجک بھی اپنے مائنڈ میں رکھیں، اور سب سے بڑا لاجک یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیا کہا ہے، اللہ تعالیٰ یہاں کیا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں آپ اگر اپنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف دیکھیں، کتنا لوگوں نے ان کے ساتھ برا کیا، اپنے رشتہ داروں نے کیا، انہوں نے معاف کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا، یہاں ہم جواب دینے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بات کسی اور طرف جا رہی ہے، لیکن میں بس یہی کہنا چاہوں گی کہ جو بھی آپ کے مائنڈ میں خیال آئے اس پہ لاجک سوچیں، کیا اللہ کو یہ پسند ہے؟ اگر بات آئے ہاں نارمل سی بات ہے، اللہ کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو اس میں کوئی جو ہے ہم سے کوئی ہمیں گناہ نہیں ملے گا، تو پھر آپ اس چیز کو اپنی استطاعت کے مطابق اتنا کریں جتنا آپ اگلے کو ہرٹ نہ کریں، کسی کی باؤنڈری کراس نہ کریں، یہ چیز ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کے سوالوں کا آپ کو جواب ملا ہوگا، اور بہت سارے لوگوں کے بھی اگر سیم سوال ہوں گے تو ان کو بھی جواب ملا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اور واقعات کے ساتھ ساتھ ویڈیوز کے سوالاتوں کا جواب بناتے رہیں گے، مشاہدات بھی شیئر کرتے رہیں گے، اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی سے جوڑے رکھیں، آمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔